نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اور بھی ہے عبادہ ابن صامت سے، وہ بھی پڑھ دیتے ہیں. وعن عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الرؤیا الصادقہ جزء من 46 جزء من النبوہ، کہ اچھا خواب، صحیح سچا خواب یہ نبوت کے 46 حصے میں سے ایک حصہ ہے. اب 46 کیوں کہا گیا؟ اس کا نقطہ اور سر یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوی زندگی کتنی ہے؟ 23 سال. اور 23 سال کے اندر کتنے ششماہیاں ہوتی؟ کتنی ششماہیاں ہوتی بھائی؟ 23 سال میں کتنی ششماہیاں؟ 46. اور پہلی ششماہی کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھے خواب دکھائے گئے. اس وجہ سے نبوت کا 46 حصہ رویہ صادقہ، اس لیے کہ 23 سال کے اندر 46 ششماہیاں ہوتی ہیں، اور پہلے 6 ماہ میں اور پہلی ششماہی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رویہ صادقہ دکھلائے گئے. اس وجہ سے وہ نبوت کا 46 حصہ ہو. ایک مطلب اور بھی ہے کہ خواب، اچھا خواب یہ نبوت کا 46 حصہ کیسے ہے؟ نبوت کا حصہ کیسے ہے؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے کسی نیک بندے کو ایسا خواب دکھاتا ہے، ایسی چیز دکھاتا ہے جو اس بندے کی قدرت، طاقت، استطاعت سے باہر ہوتا ہے، اور یہ اللہ کے الہام ہی سے ممکن ہوتا ہے. اب جو چیز بندے کی قدرت اور طاقت سے باہر ہو، اللہ کے القا کرنے سے کوئی چیز ہو، ظاہر ہے کہ یہ نبوت کے ایک حصے کی شکل میں ہے. اس وجہ سے کہا یہ گیا کہ رویہ صادقہ یہ نبوت کے 46 حصے میں سے ایک حصہ ہے.